يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم صدق الله مولانا العظيم. معزز حاضرین اور سامعین و ناظرین، اللہ رب العزت کا فضل و کرم ہے جس کی توفیق سے ہم مقام نبوت و رسالت اور حجیت حدیث و سنت کے موضوع پر سلسلہ وار گفتگو کر رہے ہیں، اور آج کی اس نشست میں ہماری گفتگو کا موضوع ہے سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آیت نمبر 33، اور سورہ محمد قرآن مجید کی 47 سورہ ہے. اب اس میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے اپنی اور اپنے حبیب مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کو اکٹھا ذکر کر کے ان کی حجیت، دونوں اطاعتوں کی حجیت، وجوب اور فرضیت کو بیان کیا ہے. فرمایا، ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو. اور اس کے بعد فرمایا، ولا تبطلوا اعمالکم، اور اپنے اعمال کو باطل نہ کرو. یہاں ایک بات ذہن نشین رہے کہ اعمال کسی کے باطل نہیں ہوتے سوائے کافر کے. کلیتن جو اعمال کا ابطال ہے، اعمال مل یا میٹ ہو جائیں، اعمال کا صفایا ہو جائے، باطل ہو جائیں، رائے گاں ہو جائیں، بیکار جائیں، ددکار دیے جائیں اعمال، یہ حکم ہے کہ جب انسان کا ایمان رد ہو جاتا ہے اور ایمان اپنا باطل کر بیٹھتا ہے اور ایمان سے خارج ہو جاتا ہے، ایمان کو رد کر دیتا ہے، تو اس کے کیے ہوئے جملہ اعمال صالحہ جو پہلی حالت ایمان میں تھے وہ بھی خود بخود باطل ہو جاتے ہیں. تو قرآن مجید میں بہت مقامات پر ایسا ذکر آیا ہے کہ جب انسان کفر کرتا ہے اور ایمان سے منحرف ہوتا ہے تو اعمال باطل ہو جاتے ہیں. یہاں فرمایا کہ اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اپنے ایمان باطل نہ کرو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی شخص اللہ کی اطاعت کا انکار کر دے گا یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کا انکار کر دے گا، ان کی حجیت کا منکر ہو جائے گا، ان کے وجوب اور فرضیت کا منکر ہو جائے گا، انکار کر دے گا کہ میں اس اطاعت کو حجت نہیں مانتا، خواہ دونوں میں سے کسی ایک اطاعت کو، تو اس کے اعمال باطل ہو جائیں گے. اور اعمال باطل ہو جانے کا مطلب ہے کہ وہ ایمان سے خارج ہو جائے گا. یہ ارشاد قرآن مجید نے سورہ حجرات میں بھی فرمایا، جہاں فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعدکم ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. ارشاد فرمایا کہ ایمان والو، نبی کی آواز سے اپنی آوازوں کو پست رکھا کرو، اونچا نہ کرو، اپنی آواز نبی کی آواز سے اونچا نہ کرو. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اس طرح بلند آوازی سے بلاؤ بھی نہیں جیسے ایک دوسرے کو بلاتے ہو.
وَلَا تَجْهَرُوا لَهُ بِالْقَوْلِ كَجَهْرِ بَعْدِكُمْ لِبَعْدَ, کہ جس طرح ایک دوسرے کو بلاتے ہیں اونچی آواز سے بے تکلفی سے, اس طرح میرے محبوب کو بلایا بھی نہ کرو بے ادبی کے ساتھ, اور ان کی مجلس میں اگر تمہاری حاضری ہو تو ان کی آواز سے اپنی آوازوں کو پست رکھو, اونچا نہ کرو. اگر یہ بے ادبی کر بیٹھے تو ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون, تمہارے تمام اعمال بیکار ہو جائیں گے, ضبط ہو جائیں گے, باطل ہو جائیں گے, اکارت چلے جائیں گے اور تمہیں شعور بھی نہیں ہوگا. تو دیکھیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بے ادبی کو تمام اعمال کے باطل ہو جانے کا سبب قرار دیا, کیونکہ وہ بے ادبی کفر ہے, وہ بے ادبی کفر ہے. یہاں فرمایا کہ اللہ کی اطاعت کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال باطل نہ کر بیٹھنا. مطلب یہ کہ اگر تم نے رسول کی اطاعت سے منہ پھیر لیا یا اللہ کی اطاعت کا انکار کر دیا یا دونوں اطاعتوں کا انکار کر دیا, خواہ دونوں میں سے کسی بھی ایک اطاعت کو کم درجہ سمجھ کے چھوڑ دیا, انکار کر دیا, رد کر دیا, تو تمہارے اعمال یعنی تمہارا ایمان باطل ہو جائے گا. ائمہ تفسیر نے یہاں اعمالکم سے مراد سیدھا ایمان بھی لکھا ہے, جیسے دوسرے پارے میں ارشاد آتا ہے ما کان اللہ یدیع ایمانکم, کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب فرمایا کہ جب ہم نے حضور علیہ السلام کا چہرہ اقدس دوسرے قبلہ کی طرف پھیر دیا تو ہمارا کوئی اور مقصود نہ تھا, اس تحویل قبلہ کے حکم سے کچھ اور غرض نہ تھی, غرض صرف یہ تھی من یتبع الرسول ممن ینقلب علی عقبیہ, صرف اس بات کو پرکھنا تھا کہ کون رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع کرتا ہے, کون رسول کے پیچھے قائم اور دائم اور متمسک رہتا ہے ثابت قدمی سے رسول کی غلامی میں, اور کون اپنے الٹے پاؤں پیچھے کفر کی طرف پھر جاتا ہے. یعنی وہ حالت نماز میں آقا علیہ السلام کھڑے تھے, نماز ظہر یا نماز عصر کی امامت کروا رہے ہیں, صحابہ کرام پیچھے ہیں اور چہرہ انور بیت المقدس کی طرف ہے. ہجرت مدینہ کے بعد حضور علیہ السلام نے 16 ماہ یا 18 ماہ تک نماز بیت المقدس کی طرف چہرہ انور کر کے پڑھی, وہ جہت قبلہ تھی, بیت المقدس قبلہ تھا. جب ہجرت مدینہ سے پہلے بھی جہت وہ تھی, مکہ معظمہ میں تھے, مگر آقا علیہ السلام اس سمت کھڑے ہوتے کعبۃ اللہ کی کہ کعبۃ اللہ سامنے آتا اور اسی ہی سمت بیت المقدس ہوتا, دونوں قبلے ایک ہی سمت سامنے ہو جاتے. اس جگہ پہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کھڑے ہو کے نماز پڑھتے. مدینہ طیبہ جب تشریف لے آئے, ہجرت فرما لی, تو پھر یہ اولڈ سمتیں تھیں دونوں, بیت المقدس القدس ایک سمت میں تھا, کعبۃ اللہ مکہ دوسری اپوزٹ ڈائریکشن میں تھا, یہ اولڈ سمتیں تھیں. اب دونوں قبلہ جو ہیں وہ ایک ڈائریکشن میں پاسیبل نہیں تھے, تو حکم چونکہ بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا ہوا, تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سمت کو جب برقرار رکھا تو کعبۃ اللہ پیچھے رہ گیا, مکہ معظمہ پشت کی طرف ہوتا تھا. 16 سے 18 ماہ نمازیں اسی طرح پڑھی گئیں. پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی طبیعت مبارکہ کے اندر یہ خواہش اور چاہتا, اس کے اسباب ہیں, میں ڈیٹیل میں نہیں جا رہا, مختصراً بیان کر رہا ہوں. بوجو یہود تانہ دیتے تھے اور آقا علیہ السلام کا اپنا قلبی رجحان بھی کعبہ ابراہیمی کی طرف, جد الانبیاء کی طرف تھا, پھر یہود بھی تانہ دیتے کہ ہر بات, ہر دین, ہر چیز کتاب نہیں دی ہے تو مسلمانوں کو اپنا قبلہ نیا کیوں نہیں دیتے, وہ ہمارے قبلے کی پیروی کرتے ہیں. الغرض تو آقا علیہ السلام نے ان اسباب اور وجوہ کی بنا پر دل میں خواہش کی کہ قبلہ بدل لوں, تو دوران نماز یہ خواہش شدت اختیار کر گئی, شدت اختیار کر گئی. تو حالت نماز میں آقا علیہ السلام نے چہرہ مبارک آسمان کی طرف کیا, اوپر دیکھا, یہ اس خواہش کی شدت اور خواہش شدت آرزو کی ایک عکاسی تھی, جس پر اللہ رب العزت نے فرمایا قد نرا تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها, اے حبیب مکرم ہم نے آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف پلٹنا دیکھ لیا ہے, بس ہم آپ کے چہرے کو اسی قبلہ کی طرف پھیر دیں گے جسے آپ چاہتے ہیں, جس پر آپ راضی ہیں. تو گویا نئے قبلے کی تعیین بھی رضاء مصطفیٰ پہ ہو رہی تھی, تحویل قبلہ اور کعبۃ اللہ کا